हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल नॉवेल्स की लाइब्रेरी रियलिस्टिक। और आप देख रहे हैं बेखुदी। तो चलिए नॉवेल की तरफ बढ़ते हैं। आप आलमगीर की एक कज़न आई हुई थी जिसकी कुछ अरसे बाद शादी थी। वो उसको कुछ शॉपिंग करने के बाद रेस्टोरेंट लाया था। तो मेरी शादी में आओगे ना? मरियम ने आलमगीर से पूछा। हाँ ज़रूर, आलमगीर खुश दिली से बोला। तुम्हारा क्या पता पढ़ाई के बहाने यहाँ जो बैठ गए हो? मरियम ने कहा तो आलमगीर हंस पड़ा। नहीं, अब ऐसा भी नहीं कुछ। मेरा लास्ट ईयर है यूनी में, सेमेस्टर भी शुरू है तो अपने घर तो आना पड़ेगा ना, आलमगीर ने बताया। शुक्र है तुम्हें अपना घर तो याद आया। मरियम ने बाकायदा हाथ ऊपर किए चेहरे पर फेर कर शुक्र अदा किया। आलम मेरी जान, तुम यहाँ हो और तुमने कभी बताया नहीं कि तुम्हारी कोई बहन भी है। आलमगीर जो मरियम की बात पे मुस्कुरा रहा था, अचानक जरनूर को अपने सामने और अपने लिए जान लफ्ज सुनकर गश खाने के दर पर था। उसने अजीब नजर से जरनूर को देखा जो बड़ी मीठी मीठी नजर से उसको देख रही थी। जन्नूर एडवेंचर के तौर पर यहाँ जॉब करना चाहती थी, पर आलमगीर को आज फिर किसी और लड़की के साथ देखकर उसको जलन होने लगी, जिससे वो ना चाहते हुए भी उन दोनों के सर पर खड़ी होकर अपना गुस्सा कंट्रोल किए दुनिया जहाँ की मोहब्बत अपने लहजे में समोए आलमगीर से मुखातिब हुई। उसको अब हंसी भी आ रही थी आलमगीर का हौंक बना चेहरा देखकर। आलमगीर, ये लड़की कौन है? मरियम ने उलझ कर आलमगीर से पूछा। ये वो। आलमगीर को समझ नहीं आया कि क्या कहे। आलम डार्लिंग से क्या पूछती हो, मैं बताती हूँ। जरनूर बेतकल्लुफ होकर दूसरी टेबल से चेयर उठाकर उनके पास बैठकर बोली। मैं और आलम कॉलेज लाइफ से एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। जरनूर ने शर्माने की अदाकारी करके बताया। क्या? मरियम की चीख निकल गई, जबकि आलमगीर बस सोच के रह गया। उसने तो बॉय कॉलेज में 2 साल पढ़े थे, भला वहाँ जरनूर का क्या काम? जरनूर जो उन दोनों के बीच में कोई सीन होगा ये सोचकर आई थी। मरियम का रिएक्शन देखकर उसने खुद को दाद दी। आप इतना हैरान क्यों हो रही हैं? क्या इतने सारे सालों में आपके भाई ने कभी मेरा जिक्र नहीं किया? जन्नूर ने मासूम से उसको देखकर पूछा, जो आंखें फाड़े आलमगीर को देख रही थी। गोल्डन गर्ल, ये तुम क्या बोल रही हो? आलमगीर का गला खुश हुआ था जन्नूर की गौरवशाई पे। ये मुझे प्यार से गोल्डन गर्ल बोलते हैं। अब तो आपको मेरी बात पे यकीन हो गया ना? जन्नूर अपना चेहरा हाथों में छुपाए बोली। आलमगीर, तुमसे मुझे ये उम्मीद ना थी। वहाँ चची जान तुम्हारी शादी करवाने में लगी हुई हैं और यहाँ तुम बिना उनको बताए किसी और को पसंद किए हुए हो। मरियम ने अफसोस से आलमगीर से कहा, जो बार बार अपना सर नफी में हिला रहा था। मरियम, ऐसा कुछ नहीं। जर्द तुम बता क्यों नहीं रही मरियम को कि मजाक कर रही हो? आलमगीर मरियम से कहता जन नूर से बोला, जो उसके पहली बात नाम लेने पर बुरा मान गई थी। मैं जा रही हूँ यहाँ से। चची जान के सवालों के जवाब तैयार रखना। मरियम अपना बैग उठाती बोली। मरियम, मेरी बात समझने की कोशिश करो। ऐसा कुछ नहीं, मॉम से कुछ मत कहना। आलमगीर सटपटाकर बोला। क्यों ना बताए सासू माँ को? तुमने इतने साल मुझे हरे भरे ख्वाब दिखाए, अब मुझसे अनजान बन रहे हो? जरनूर ने मासूमियत की इंतहा कर दी। मरियम लिसन। मरियम। आलमगीर मरियम को रोकने लगा, पर उसको बिना अपनी बात सुनने जाता देखकर तो वापस मुड़ा। जन्नूर के पास आया, जो बड़े रिलैक्स अंदाज में बैठी थी। ये क्या था? आलमगीर ने बामुश्किल अपने लहजे को नॉर्मल किए पूछा। क्या था? जन्नूर ने उल्टा उससे सवाल लगा। जरनूर, मजाक एक हद तक किया जाता है। ये क्या किया तुमने? मेरी कज़न के सामने आकर बोली हम दोनों कॉलेज लाइफ से एक दूसरे को जानते हैं, जबकि मैंने बॉय कॉलेज में एडमिशन लिया था जो मेरी बेवकूफ़ कज़न को याद ना था, और तुम्हारी बात सच समझ बैठी। आलमगीर ने संजीदगी से कहा। हर बार तुम मुझे परेशान करते हो, आज मुझे मौका मिला तो मैंने सारे हिसाब बेबाक किए। जरनूर ने पुरसुकून अंदाज में कहा। हिसाब दूसरे तरीके से भी बेबाक हो सकता है, आलमगीर ने दांत पिसकर कहा। मुझे तो यही बेस्ट लगा, जर्नूल ने बाल झटक कर एक अदा से कहा। उफ, तुम्हें मैं अब क्या कहूँ? आलमगीर का दिल किया अपने बाल नोच ले। वो जानता था ये बात जब उसकी माँ को पता लगेगी तो अदालत खड़ी कर दी जाएगी उसके लिए, जहाँ बिना उसकी सुनने फैसला सुनाया जाएगा। तुम्हारा क्या ख्याल है, कब लेकर जाएं रिश्ता तुम्हारा नाजिश के लिए? जरगोना बेगम ने हाथ से कहा, जो अभी बाहर से आया था। मॉम, अभी मेरे 2 सेमेस्टर रहते हैं और फिलहाल 1 साल तक मैं शादी नहीं कर सकता, हाथ ने जवाब दिया। मंगनी हो जाती तो अच्छा था, शादी बाद में हो जाएगी, मुझे इतनी जल्दी नहीं। जरगोना बेगम ने कहा। अभी तो नहीं, बाद में बता दूंगा आपको, हाथ ने संजीदगी से कहा। ठीक है, जरगोना बेगम उसकी बात से मुतफिक होकर बोली। सेमेस्टर खत्म होते ही ऑफिस संभालना। इम्तियाज साहब उनके साथ बैठकर बोले।
جی ڈیڈ، 1 سال بعد انشاءاللہ، ہاتھ نے دانتوں کی نمائش کرتے کہا۔ حیدرآمی کی حد ہے ویسے۔ امتیاز صاحب نے تعصب سے سر دائیں بائیں ہلایا۔ کیا ڈیڈ، کچھ زندگی سے بھی تو مزہ لینے چاہیے نا، ہاتھ نے برا مان کر کہا تو امتیاز صاحب اخبار پڑھنے میں مصروف ہو گئے اور ہاتھ اپنے موبائل میں۔ آج کہیں باہر چلیں، ارمغان نے توبہ سے کہا۔ ڈیڈ کے پاس لے چلیں، ان سے بات کرنی ہے، ان کی ناراضگی ختم کرنی ہے، توبہ نے جلدی سے کہا۔ میں باہر گھومنے کی بات کر رہا تھا، ارمغان نے سنجیدگی سے کہا۔ ارمغان، ایک ماہ ہونے والا ہے، میں گھر اپنے نہیں گئی، توبہ نے بے چارگی سے کہا۔ تمہارا اپنا گھر یہ ہے، ارمغان نے یاد کروانا ضروری سمجھا۔ جانتی ہوں، پر میرے والدین کا گھر تو ہے نا، جہاں میں اپنے بچپن لڑک پن گزارا ہے، توبہ نے کہا۔ چچا جان کو تمہارا وہاں جانا پسند نہیں آئے گا، اس لیے وہاں جانے کا خیال دماغ سے نکال دو، ارمغان نے کہا۔ میں بیٹی ہوں ان کی، جانتی ہوں وہ ناراض ہے مجھ سے، پر ہوں تو نہ ان کا خون، وہ کیوں مجھے گھر آنے سے روکیں گے، توبہ نے آہستگی سے کہا۔ توبہ، تم میرا موڈ خراب کر چکی ہو، میری غلطی ہے جو میں نے تمہیں باہر جانے کی آفر کی، ارمغان بے زارگی سے بولا۔ گھر پاس ہے، میں اکیلی جا سکتی ہوں، میری غلطی ہے جو میں نے آپ سے کہا کہ لے جانے کو، توبہ نے بھی اسی کے انداز میں کہا تو ارمغان کی پیشانی پہ سلوٹیں ابھری۔ بہت بولنے لگی ہو تم، ارمغان نے اس کے بازو دبوچ کر کہا۔ آپ اس طرح سختی سے پیش آ کر مجھے میرے والدین سے دور نہیں کر سکتے، توبہ اپنی تکلیف نظر انداز کرتی مضبوط لہجے میں بولی۔ میں ایسا بالکل نہیں چاہتا، غلط بات مت کرو، ارمغان نے ناگواری سے کہا۔ آپ جو بھی چاہتے ہیں، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں، میں بس میرے ڈیڈ کو راضی کریں جو آپ کی وجہ سے مجھ سے ناراض ہیں، بات نہیں کرتے، توبہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اسٹاپ کرائنگ، ارمغان اس کی آنکھوں میں نمی دیکھ کر نرم ہوا۔ آپ بتائیں مجھے لے کے جائیں گے یا نہیں، توبہ نے کہا۔ لے جاؤں گا، فی الحال تم مگرمچھ کے آنسو بہانا بند کرو، ارمغان جان چھڑانے والے انداز میں بولا۔ اچھا کب، توبہ اپنا رونا بھول کر پوچھنے لگی۔ 1-2 دن تک، ارمغان نے کہا تو توبہ نے مسکرا کر سر ہلایا۔ اس کے لیے اتنا کافی تھا کہ ارمغان مان گیا۔ نازش، میں بزنس میٹنگ کے لیے دبئی جاؤں گا، وہاں 1-2 ماہ لگیں گے، تمہارے سیمسٹر ختم ہو گئے تو تم میرے ساتھ چلنا، مہتاب خان نے نازش سے کہا۔ وائی ناٹ ڈیڈ، آپ کو تو پتہ ہے مجھے دبئی جانا کتنا پسند ہے، نازش مہتاب خان کی بات پر خوش ہوتی بولی۔ جانتا ہوں، تبھی کہا اس ویکینڈ پہ نکلیں گے، تم پیکنگ کر لینا، مہتاب خان نے مسکرا کر کہا تو نازش نے سر کو جنبش دی۔ بی سے کہو میرے لیے کباب فرائی کریں، ارسلہ نیچے آئی تو نازش نے اس کو دیکھ کر حکیمہ انداز میں کہا۔ میں کر دیتی ہوں، بی کے سر میں درد ہے، آرام کر رہی ہیں، ارسلہ نے کہا۔ کوئی ضرورت نہیں، کک سے کہو وہ کر دے گا، نازش نے ناگواری سے کہا۔ ٹھیک ہے، ارسلہ ایک نظر مہتاب خان پہ ڈال کر کچن کی طرف جانے لگی۔ مام، ایسا کچھ نہیں ہے، میں نے کوئی لڑکی پسند نہیں کی، اگر کروں گا تو آپ کو بتاؤں گا، اب پلیز میری بات پہ یقین کر لیں، مریم کی بات کو آپ نے پتھر پہ لکیر سمجھ لی ہے، عالمگیر ایک ہاتھ میں اپنا سیل فون پکڑے دوسرے ہاتھ سے بالوں کو جکڑے اپنی والدہ کو یقین دلانے کی جدوجہد میں تھا۔ مریم بتا رہی تھی، بڑی فرینکلی بات کر رہی تھی، وہ لڑکی ایسے کون بنا کسی رشتے کے بات کرتا ہے، تم نے اس کے ساتھ کمٹمنٹ کی ہوئی ہوگی نا، جب میں نے پوچھا تھا تب تو بتایا نہیں، صالحہ بیگم تیکھے جیتون سے پوچھنے لگی۔ موم یار، آپ کو اپنے اولاد سے زیادہ اس مریم پہ یقین ہے جو آدھی بات بنا سنے کچھ جانے آپ کو رپورٹ دینے چلی تھی، عالمگیر کا دل چاہ رہا تھا اپنا سر دیوار پہ دے مارے۔ تو کیا وہ تمہاری کچھ نہیں رکھتی، صالحہ بیگم نے کچھ نرمی سے پوچھا۔ جی، عالمگیر ذرنور کا چہرہ یاد کرتے بس اتنا بولا۔ چلو پھر ٹھیک ہے، صالحہ بیگم شکر کا سانس ادا کرتی بولی۔ آپ کو یقین ہو گیا، اب میں کال رکھتا ہوں، میرے سر میں درد ہو گیا آپ کو اپنی بات کا یقین دلاتے دلاتے، عالمگیر اپنی والدہ کی بات پہ یہ بولا۔ یقین تو نہیں، بس تمہاری بات مان لیتی ہوں، کل کلا اس کا کوئی سین نہ ہو، صالحہ بیگم کی سنگین دھمکی پہ عالمگیر سٹ پٹا گیا تھا مگر کچھ کہنے کی جرات نہیں تھی۔ کتنے وقت کا اسٹے ہوگا وہاں تمہارا، ہاتھ نے نازش سے پوچھا جو اس کو اپنے دبئی جانے کا بتا رہی تھی۔ فکر نہیں کرو، میں جلدی آ جاؤں گی، اور پھر تم اپنی موم سے کہنا ہماری شادی کی بات کریں ڈیڈ سے، نازش نے ہاتھ کا ہاتھ تھام کر کہا۔ ہاں تب دیکھا جائے گا، مجھے اب گھر چلنا چاہیے، پڑھنا بھی ہے، لاسٹ ایئر ہے، ہاتھ کھڑا ہوتا بولا۔
کل میں نے دبئی کے لیے فلائی کرنا تھا، کتنا اچھا ہوتا اگر آج کا دن ہم ایک ساتھ گزارتے، نازش نے مسکرا کر کہا۔ تم نے اچانک اپنے جانے کا بتایا، ورنہ گزرے ویکینڈ پر ایسا ہو سکتا تھا، ہاتھ نے کندھے اچکاتے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، جاؤ تم، نازش نے مایوسی سے کہا۔ جی آپ کون؟ زرنور نے باہر ایک لڑکے کو دیکھا تو تعجب سے سوال کیا۔ السلام علیکم، میں اے سی پی سیف حسن ہوں، اور آپ غالباً زرنور احسان غفار ہیں۔ سیف نے سلام کرنے کے ساتھ اپنا تعارف بھی کروایا۔ غالباً نہیں، یقیناً میں زرنور ہوں، آپ پلیز تشریف رکھیں۔ زرنور نے اس کو صوفے پہ بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ جواباً مسکرا کر بیٹھ گیا۔ آپ کو تو 1 مہینے بعد آنا تھا نا؟ زرنور نے پوچھا۔ جی، پر کام کی نوعیت ایسی ہو گئی کہ جلدی آنا پڑ گیا، سیف نے بتایا۔ صحیح، آپ کے بارے میں ڈیڈ اکثر باتیں کرتے رہتے تھے، آپ سے مل کر اچھا لگا، زرنور نے مسکرا کر کہا۔ تبھی ڈرائیور سیف کا سامان لے کر اندر آیا۔ اس کو گیسٹ روم میں رکھ آئیں، زرنور نے کہا تو وہ سر ہلاتا چلا گیا۔ آپ کیا لیں گے؟ سوری، پہلے مجھے خیال نہیں آیا، زرنور اپنے سر پہ ہاتھ مارتی سیف سے بولی۔ فی الحال تو کچھ نہیں، ابھی میں سونا چاہتا ہوں، سیف نے کہا۔ ایز یو وش، میں آپ کو آپ کا روم دکھاتی ہوں، تب تک ڈیڈ بھی آ جائیں گے، زرنور کھڑی ہوتی بولی تو سیف بھی اس کے ہمراہ کمرے کی طرف جانے لگا۔ نازش مہتاب خان کے ساتھ دبئی کے لیے روانہ ہو گئی تھی۔ ہاد اور عالمگیر کے سیمسٹر بھی ختم ہو گئے تھے۔ ارسلہ جو پہلے تنہا ہوتی تھی پر اپنے والدین اور بہن کا وجود گھر میں موجود پا کر کچھ مطمئن ہوتی تھی، پر ان کے جانے کے بعد وہ اداس ہو گئی تھی۔ وجہ، دونوں میں سے کسی نے بھی اس سے ملنا گوارا نہیں کیا تھا۔ ابھی بھی وہ اپنی مالوں کے ساتھ لون میں تھی جب ہاد اس کے پاس آیا، مگر وہ اس کی موجودگی محسوس نہیں کر پائی۔ کسی کو اتنے غور سے یاد کیا جا رہا ہے؟ ہاد نے اس کا دھیان اپنی طرف کروانا چاہا۔ آپ یہاں، آپ کب آئے؟ ارسلہ ہاد کی آواز پہ چونک کر اس کو دیکھتی بولی۔ ابھی آیا ہوں، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ کسی کو گہری سوچوں میں سوچا جا رہا تھا، ہاد نے مسکرا کر دوبارہ سوال کیا۔ کسی کو بھی نہیں، آپ یہاں آپ ہی تو نہیں گھر پہ، ارسلہ نے بتایا۔ جی وہ تو مجھے پتا ہے، پر میں آپ سے ملنے آیا ہوں، ہاد نے بتایا۔ مجھ سے؟ ارسلہ کو یقین نہ آیا۔ جی آپ سے، آپ کو یاد نہ ہو تو میں بتا دوں، آپ نے مجھے اپنے ہاتھ سے بنے کھانے کھلانے ہیں، ہاد کی بات پہ وہ ہنس پڑی۔ مجھے یاد ہے، آپ چلیں اندر، بی کے ساتھ باتیں کریں، میں تب تک آپ کے لیے آپ کی پسند کا بنا لوں گی، کچھ اندازہ ہے مجھے، ارسلہ نے خوش دلی سے کہا۔ میں بھی ساتھ چلتا ہوں، ہاد اس کے ساتھ گھر کے اندر آتا بولا۔ ارسلہ ہال کے دائیں طرف آتی کچن کی طرف گئی تو ہاد بھی اس کے پیچھے آیا۔ آپ بور ہو جائیں گے اور یہاں گرمی بھی ہے، ارسلہ نے فکر مندی سے کہا۔ اٹس اوکے، آپ اپنا کام کریں، میں یہیں بیٹھا ہوں، ہاد اسٹول کھینچ کر اس پہ بیٹھتا بولا۔ ارسلہ نے کچن میں موجود دونوں ملازموں کو باہر جانے کا کہا، پھر اپنے کام میں لگ گئی۔ ہاد دلچسپی سے اس کی کارروائی ملاحظہ فرما رہا تھا۔ ایک بات پوچھوں؟ ہاد نے اس کی طرف دیکھ کر کہا جو گوشت کو پانی میں بھگو رہی تھی۔ جی پوچھیں، ارسلہ مصروف انداز میں اجازت دیتی بولی۔ آپ کو سنگنگ آتی ہے؟ ہاد نے اس کے چہرے کے ایکسپریشن نوٹ کرتا بولا جو ایک دم بدل گئے تھے۔ آتی تو نہیں، پر اپنا دل بہلانے کے لیے کبھی کبھار گا لیتی ہوں، ارسلہ خود کو کمپوز کرتی بولی۔ آپ کی آواز بہت خوبصورت ہے، اتفاق پہ میں نے سن لی تھی جب پہلی دفعہ آپ سے ملاقات ہوئی تھی، ہاد نے مسکرا کر سچے دل سے اس کی آواز کی تعریف کی۔ خوشی ہوئی سن کر، ارسلہ نے بس اتنا کہا۔ کبھی سنانا مجھے اپنا گانا، ہاد نے ایسی فرمائش کیوں کی یہ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا، پر اس کو ارسلہ سے بات کرنا اچھا لگ رہا تھا۔ سوری، پر میں نے ایسے ہی گایا تھا، دوبارہ نہیں گا سکتی، ارسلہ نے نہ چاہتے ہوئے بھی انکار کیا۔ وہ جانتی تھی اگر اس نے ایسا کیا تو نازش پہلی فرصت میں اس کا گٹار توڑ ڈالے گی۔ کبھی میرے لیے بھی گا لینا، مجھے انتظار رہے گا، ہاد نے مسکرا کر کہا، پر ارسلہ کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ زرنور آج پارک جانے کے لیے نکلی تھی جب اس کی گاڑی کے آگے بہت گاڑیوں کی قطار رک گئی۔ زرنور کا دل بے اختیار دھڑکا، اس نے ونڈو سے باہر دیکھا تو کافی سنسان جگہ تھی۔ زرنور نے بنا دیر کیے کانپتے ہاتھوں کے ساتھ احسان غفار کے نمبر پر میسج چھوڑا۔ وہ کال کرنے والی تھی جب اس کی گاڑی کے چاروں اطراف فائرنگ ہونے لگی۔ زرنور کے ہاتھ سے فون چھوٹ کے نیچے گر پڑا۔ زرنور ڈر کے نیچے چھپ گئی، پر فائرنگ مسلسل ہوتی رہی۔
जन्नूर का डर से बुरा हाल हो गया था। 5 मिनट की मुसलसल फायरिंग के बाद अचानक खामोशी छा गई। जन्नूर ने डर के अपना चेहरा ऊपर किए देखना चाहा तो सब गाड़ियां वापस जाने लगी थी। जन्नूर वहीं डर के सुकड़ कर बैठ गई। उसका पूरा वजूद पसीने से शराबू हो गया था। जर मेरी जान, मेरे बच्चे, तुम ठीक हो? एहसान साहब को जैसे ही जन्नूर का मैसेज मिला तो वो बिना 1 मिनट की ताखिर किए कुछ पुलिस ऑफिसर्स के हमरा जन्नूर की बताई हुई जगह पर पहुंच गए। उनके साथ सैफ भी मौजूद था। गाड़ी की उबतर हालत देखकर एहसान साहब का दिल कांप उठा था। अपने बाप की आवाज़ पे जन्नूर ने फौरन से गाड़ी का शीशा नीचे किया। लॉक खोलकर वो जल्दी से उनके सीने से लग गई। एहसान साहब फिक्रमंदी से उसका जायजा ले रहे थे, पर सदशुक्र उनको कहीं चोट नजर नहीं आई। घर चले। जन्नूर गहरे सांस भरती हुई बोली, हाँ मेरा बच्चा। एहसान साहब ने उसके बाल सहलाते बोले। जन्नूर किसी बच्चे की तरह उनसे लिपटी हुई थी। अंकल, आप जन्नूर को घर ले जाएं, आराम करेंगी तो रिलैक्स रहेगी। मैं पता करवाता हूँ ये किसकी साजिश है। सैफ ने संजीदगी से कहा, मैं जाता हूँ, तुम सारा मामला संभाल लेना, पर आज ही मालूम होना चाहिए। एहसान साहब ने एक नज़र अपने सीने पे सर रखे रोती हुई जन्नूर को देखकर कहा, आप बेफिक्र हो जाएं। सैफ ने उनको तसल्ली बख्श जवाब दिया। चलते हैं। अरमगान ने उसकी तैयारी पर नज़र डालकर कहा, कैसी लग रही हूँ मैं? अरमगान की नज़र अपने लिए पसंदगी के तासुरात देखकर तूबा का दिल किया अपनी तारीफ सुनने के लिए। तभी उसने धड़कते दिल के साथ पूछा, अच्छी लग रही हो? अरमगान ने मुस्कुराहट दबाकर कहा। तूबा ने एक खफा नज़र अरमगान पे डाली। आपको मेरी तारीफ करनी चाहिए थी। शादी के बाद मैंने पहली दफ़ा आपसे पूछा और आपका जवाब बस ये है कि अच्छी लग रही हूँ। तूबा ने शिकवा किया। मेरी नज़रों में अगर अपने लिए पसंदगी देख ली थी तो पूछा क्यों? मेरी आंखों से ज़्यादा क्या मेरी ज़बान पे यकीन है? अरमगान उसको अपने सामने करता बोला, आपकी नज़रें जो कहें, जो तासुर दे, पर कभी कभी इंसान को मुंह से जहमत करनी चाहिए कि मैडम आप बहुत खूबसूरत लग रही हैं। आपसे ज़्यादा कोई हसीन आज तक मैंने नहीं देखा। आप हर रूप में खूबसूरत लगती हैं। सादगी में अगर अपनी मिसाल आप हैं तो तैयारी में भी कयामत ढाती हैं। तूबा ने खुद ही सब कह सुनाया। अरमगान बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी कंट्रोल किए बैठा था। लो, जो तुमने कह दिया वही मैंने कह दिया। अरमगान उसका गाल सहलाता बोला, बातें न करें, आप बस तैयार होकर नीचे आ जाएं, हमने जाना है, देर हो रही है। तुबह अरमगान का हाथ हटाती बोली, उफ, नाराज क्यों हो रही हो? करता हूँ तुम्हारी तारीफ। अरमगान मुस्कुराता उसको मनाने लगा, पर तुबा बिना उसकी सुने बाहर को लपकी। पीछे अरमगान अपने बालों में हाथ घुमाता रह गया। अस्सलाम वालेकुम। तुबा ने फैजान साहब को सलाम किया। तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो? फैजान साहब ने हाथ में पकड़ी अखबार मेज पे फेंक कर कहा। आराम से चचा जान, क्या हो गया आपको? बेटी है तुबा, अपनी शादी के बाद आई है, उसका हक है यहाँ आकर अपने वालिदैन से मिलने का, पर आप अपनी अना का परचम बुलंद किए हुए हैं, वरना मैं गैर नहीं आपका सगा भतीजा हूँ, जिससे आपने बखुशी अपनी बेटी का निकाह करवाया था। अरमगान तूबा के सामने आता नागवार लहजे में फैजान साहब से कहा, जिस नहुसत से मुंह फेर गए थे। डैड प्लीज। तूबा का दिल कटके रह गया था अपने बाप की नफरत देखकर। अम्मी। तूबा ने फैजान साहब को कोई जवाब न देता पाकर अपनी माँ को मुखातिब किया, जो हसरत से उसकी तरफ देख रही थी। खबरदार, जो एक कदम भी आगे बढ़ाया तो। फैजान साहब कर्जदार आवाज में नाजिया बेगम से बोले, जो तूबा की तरफ जाने वाली थी। चचा जान, ऐसा करने से आपको क्या हासिल होगा? आप अपनी नाराजगी बरकरार रखें, पर चच्ची और मारिया से तूबा को मिलने दें। अरमगान मुट्ठी बीच के बोला, तो मत समझाओ मुझे, आज आ गए हो, दोबारा मत आना। मेरा ये यहाँ का किसी भी फर्ज से तुम्हारा या तुम्हारी बीवी का कोई सरोकार नहीं। फैजान साहब कठोर लहजे में बोले, डैड ऐसा तो मत कहें। तूबा रोते हुए तड़प के बोली, तुम्हारे लिए ये दरवाज़ा तब खुलेगा जब तुम अपने हाथ में तलाक के कागजात लेकर आओगी। उससे पहले यहाँ का रुख कभी मत करना। फैजान साहब की इस बात पे अरमगान की बस हुई थी। तभी वो तूबा का बाजू सख्ती से दबोच कर अपने साथ घसीटता ले जाने लगा। तूबा साकित सी अपने बाप का रवैया देख रही थी। उसमें इतनी सकत नहीं थी कि अपना बाजू वो अरमगान से छुड़वाती। हाथ शाम के वक्त अपने घर आया था। अरसला के साथ
بیٹھ کر اس کو وقت کا احساس نہیں ہوا تھا۔ ہاتھ گھر آ کر سیدھا اپنے کمرے میں آیا۔ بیڈ پہ بیٹھ کر اس نے اپنا فون چیک کیا تو نازش کی لاتعداد کالز تھیں، جن کو دیکھ کر اس نے زور سے آنکھیں میچ کر کال بیک کی، پر دوسری طرف سے نو رسپانس جان کر ہاتھ نے موبائل سائڈ پہ کیا اور خود فریش ہونے کے لیے واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ عالمگیر موبائل ہاتھ میں لیے زنور کو کال کرنے کا سوچ رہا تھا، پر رات کے 9 بج رہے تھے، جس سے اس کو صحیح نہیں لگ رہا تھا۔ پہلے تو 12 بجے کے قریب کال کی تھی، آج تو پھر بھی 9 بج رہے تھے۔ عالمگیر خود کو تسلی دیتا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ 1 بار، 2 بار، 3 بار، یہ گولڈن گرل کا نمبر کیوں سوئچ آف آ رہا ہے؟ عالمگیر نے تعجب سے خود سے سوال کیا۔ بہت بار کال کرنے کے بعد جب کوئی جواب موصول نہ ہوا تو وہ منہ بناتا سونے کے لیے لیٹ گیا۔ اب مجھے رونے کی آواز نہ آئے، ارمغان نے سختی سے سائڈ پہ لیٹی طوبا سے کہا، جو جب سے آئی تھی رونے کا مشغلہ فرما رہی تھی۔ اب کیا میں روؤں بھی نہ؟ طوبا نے سوسو کرتے کہا۔ بحث باپ کی وجہ سے تو نہیں رونا چاہیے، ارمغان نے فوراً سے جواب دیا۔ میرے والدین کے بارے میں ایسا نہ بولیں، طوبا اٹھتی بولی۔ جوش ذرا کم رکھو، میں نے کیا غلط کہا؟ اگر ان کو اپنی اولاد کے احساسات کی قدر نہیں تو تم بھی فی الحال کچھ نہ کہو، جب ان کو قدر آ جائے تو خوشی خوشی رو لینا، ارمغان نے اپنی طرف سے مشورہ دیا۔ آپ کی وجہ سے ہو رہا ہے یہ سب، طوبا منہ موڑتی ہوئی بولی۔ مجھ پہ بار بار الزام مت لگاؤ، میری وجہ سے کچھ نہیں ہوا، ارمغان نے بیزاریہ سے کہا۔ نہ آپ پہ الزام لگا سکتی ہوں، نہ میں رو سکتی ہوں، تو بتائیں میں کیا کروں؟ طوبا نے گھور کر ارمغان کو دیکھ کر کہا۔ تم یہ بلینکٹ سر پر ڈالو اور سو جاؤ، ارمغان نے بلینکٹ اس کی طرف پھینک کر کہا۔ طوبا کا منہ کھل گیا، جبکہ ارمغان دوسری طرف کروٹ لے کر سو چکا تھا۔ سعدیہ بھی غور سے ارسلہ کو سوتا دیکھ رہی تھی۔ ان کو ارسلہ کی طرف سے فکر لاحق ہو گئی تھی۔ ان کو ہاتھ کا اس طرح سے ارسلہ کے ساتھ فرینک ہونا پسند نہیں آ رہا تھا۔ ان کو پتا تھا نازش کو یہ سب کبھی پسند نہیں ہوگا۔ دوسرا، جب خوشی خوشی ان سے ہاتھ کی باتیں کرتی ہے تو ان کی فکر میں مزید اضافہ ہو جاتا، پر وہ خود کو بے بس محسوس کر رہی تھی۔ ارسلہ کے اچھے نصیب کی دعا کرتی وہ خود بھی سونے کی کوشش کرنے لگی۔ بھی ناشتہ تیار ہے؟ ارسلہ کالج یونیفارم میں ملبوس سعدیہ بی سے بولی۔ ہاں بیٹھو، میں ٹیبل پر کھانا لگاتی ہوں، سعدیہ بی نے کہا تو ارسلہ سر کو جنبش دیتی ٹیبل پہ بیٹھ گئی۔ یہ لو۔ 5 منٹ بعد سعدیہ بی نے اس کے ساتھ بیٹھتی ناشتہ دیتی بولی۔ شکریہ، ارسلہ نے مسکرا کر کہا۔ کل کیا باتیں ہوئی تمہاری نازش کے ہونے والے شوہر کے ساتھ؟ سعدیہ بی نے شوہر لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ارسلہ اس کچی عمر میں اپنے دل میں کوئی خواب سجائے جن کی کوئی تکمیل نہیں ہوگی۔ بس ایسے ہی وہ میرے کھانے کی تعریف کر رہے تھے اور وہ چاہتے تھے میں ان کو گانا گا کر سناؤں۔ میں نے انکار کر دیا کیونکہ نازش آپی کو اگر پتہ چلا تو وہ غصہ ہو جاتی، ارسلہ نے پہلے پرجوش ہو کر پھر کچھ مایوسی سے بتایا۔ اچھا کیا انکار کر کے، ہاتھ سے تم ذرا فاصلہ برقرار رکھو، نازش کے فرینڈ ہے تمہارے نہیں۔ آج تم سے بات کریں گے پھر نہیں کریں گے جس سے تمہیں تکلیف ہوگی اور میں نہیں چاہوں گی میری بیٹی کسی کے لیے پریشان ہو، اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم خود ان سے قطعاً تعلق کر لو، سعدیہ بی نے نرمی سے کہا، اس کا ہاتھ دبا کر۔ ارسلہ کے چہرے پر ان کی بات پہ سایہ لہرایا تھا۔ آپ کی فکر بجا ہے، پر ہاتھ ایسے نہیں ہیں، وہ کیوں مجھ سے بات کرنا بند کریں گے؟ ارسلہ نے خود کو تسلی کرواتے ہوئے کہا۔ کیونکہ وہ نازش کا شوہر ہوگا، جس طرح وہ تم سے بات نہیں کرتی ہاتھ کو بھی منع کرے گی، ظاہر ہے پھر ہاتھ اس کی سنے گا نا، سعدیہ بی نے سمجھانے کے غرض سے کہا، جس پہ ارسلہ کا دل بوجھ گیا تھا۔ تبھی وہ بنا ناشتہ کیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں چلتی ہوں، ارسلہ اپنی چادر سر پہ پہنتی ہوئی بولی۔ ناشتہ تو کیا نہیں؟ سعدیہ بی کو ملال ہوا۔ کیفیٹیریا سے کھا لوں گی، ارسلہ جواب دیتی باہر کی جانب جانے لگی۔ سعدیہ بی نے افسوس سے اس کی پشت کو دیکھا۔ اس حادثے کے بعد زنور نے باہر آنا جانا مکمل طور پر بند کر دیا تھا۔ ایک ڈر سا تھا جو اس کے اندر پنچھ مار کر بیٹھ گیا تھا۔ میری بیٹی تو بہت بہادر ہے، پھر ایسے کیوں خود کو کمرے تک محدود کر لیا ہے؟ احسان صاحب زنور کے پاس بیٹھ کر بولے۔ ڈیڈ، وہ لوگ کون تھے؟ مجھے مارنا کیوں چاہتے تھے؟ میری ان سے کیا دشمنی؟ زنور نے سوالیہ نظر سے احسان صاحب کو دیکھ کر پوچھا، جو اس کی بات پہ گہری سانس بھر رہے تھے۔ کسی میں اتنی ہمت نہیں جو تم میں کچھ کر سکے،
तुम्हारी किसी से दुश्मनी नहीं, पर मेरे बहुत दुश्मन हैं, इसलिए मैं तुम्हें बाहर जाने से मना करता था और गार्ड साथ रखने का कहता था, पर तब तुम बहादुर बनती थी और अब देखो भीगी बिल्ली बन गई। एहसान साहब ने संजीदगी से कहा, डैड ऐसा तो ना कहें, इतने सारे गन्समैन और गाड़ियां थी, मैं अकेली थी, डर ना तो फितरती था ना। जन्नूर ने मुंह बसोड़ते हुए कहा, अच्छा अच्छा, पर अब तुम गार्ड्स के साथ जाओगी जहां भी जाना हुआ तो। एहसान साहब ने कहा, जिस पे जन्नूर खामोश हुई। मैंने आप लोगों को डिस्टर्ब तो नहीं किया? सैफ थोड़ा सा दरवाजा खोलकर उनसे पूछने लगा। बिल्कुल नहीं, आओ अंदर। एहसान साहब ने मुस्कुराकर अंदर आने का कहा। कैसी है आप? अब 2 दिन हो गए, अब आप पहले की तरह अपनी रूटीन पे आए, और ये क्या आपने अपना कयाम कमरे तक महदूद कर लिया है? सैफ ने बेतकल्लुफी से जन्नूर से कहा। आ जाऊंगी अपनी रूटीन पे भी, जन्नूर ने मुस्कुराकर कहा। तो आज कहीं बाहर चलते हैं, सैफ ने कहा। आज नहीं फिर कभी, जन्नूर ने आहिस्ता आवाज में कहा तो सैफ ने एहसान साहब की तरफ देखा जो परेशान बैठे थे। आलमगीर आज पार्क आया था जहां अक्सर जरनूर आया करती थी। वो भी उससे मिलने का सोच कर आया था, पर काफ़ी देर तक उसका इंतज़ार करने के बाद वो ना आई तो उसने वापसी का सोचा। पहले उसका नंबर बंद आना और अब यहाँ भी उसकी गैर मौजूदगी जानकर आलमगीर का दिल बेचैन हुआ। तभी उसने मुराद की तरफ जाने का सोचा। स्टोरी को यहीं पर ही एंड करते हैं, नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं आगे क्या होगा। मेरे साथ जुड़े रहिए, स्टोरी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सब लोग अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।